सोने धक्के मार कर बाहर भगा दिया और कहा मनहूस तू क्यों आया, तेरी वजह से मेरे बेटा यतीम ना बन जाए, चल भाग यहां से। बात क्या भी नहीं, उसने भगा दिया। वो रोता हुआ आ रहा था, मासूम बच्चा था। रास्ते में मोहम्मद की गुलाम से मुलाकात हो गई। कहिए सुभान अल्लाह। मोहम्मद की गुलाम से मुलाकात हो गई तो उसने कहा भाई ए छोटा बच्चा इतना परेशान क्यों है, मुस्कुराता हुआ चेहरा, खिलता हुआ चेहरा, हाँ चांद की तरफ रोशन चेहरा, तू उदास क्यों है, रो क्यों रहा है, आंसू क्यों बहा रहा है। जब मोहम्मद के गुलाम ने पूछा था तो उस वक्त उस बच्चे ने कहा कि मक्के की सर्द नहीं बल्कि गर्म हवाओं ने मुझे रुला दिया। मक्का की गर्म हवाओं ने, मक्का की बेरुखी ने और मक्का की बेवफाई ने मुझे रुला दिया। वो मोहम्मद के गुलाम ने पूछा था क्या हुआ, माजरा तो सुना। उस नौजवान बच्चे ने मासूम बच्चे ने सुनाया, मैं अम्मी से ये कसम दिलाकर आया कि जब तक मैं चादर लेकर नहीं आऊंगा तब तक मैं वापस नहीं आऊंगा। मैं चाचा के पास जाऊंगा, जाकर मैं चचा से चादर मांग कर तेरी आंचल और तेरी बदन में ये मैं चादर दे दूंगा। ये पूरा वाकया सुनाने के बाद जब कहा कि मेरे चचा और मेरे चचाजाद भाई ने मुझे धक्के मारकर निकाल दिया तो रोने लगा, बिलक बिलक कर, फूट फूट कर। जब मासूम बच्चा ने रोया तो मोहम्मद के गुलाम, कमली वाले के गुलाम ने पकड़ लिया। पकड़ कर क्या कहा, अरे मासूम बच्चा, जब मक्के की गर्म हवाओं ने तुझे रुलाया तो सुन ले, मक्के में जिस तरह गर्म हवा भी चल रहा, एक तरफ से गर्म हवा है तो मक्के की दूसरी तरफ हवा, ठंडी हवा भी चल रही है। जा ठंडी हवा वाले के पास, जिसने तुझे नहीं दिया वही ठंडी हवा वाला, जिसको मदीने में या मक्के के अंदर मोहम्मद कहा जाता है, वो तुझे दे देगा। इसी को किसी शायर ने कहा था, वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, मुरादे गरीबों की भरले ना लाने वाला, फकीरों का मलजा, ज़ईफों का मावा, यतीमों का वाली, गुलामों का मौला। वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, उतर कर सरा से हिरा से सूए कौम आया और एक नुस्खाए कीमिया साथ लाया। वो बिजली का कड़का यसौत हादी, अरब की ज़मीं जिसने सारी हिला दी। इसका नाम है मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो बच्चा रोता हुआ, वो बिलकता हुआ माँ के पास जब गया, पूरा माजरा सुनाया। माँ और बेटे सीने से सीने लगाकर बहुत रोया। फिर बच्चा जोश में आया, आकर कहा माँ मैं चादर लाकर रहूंगा। बेटा जब तेरे चचा ने चादर नहीं दी तो चादर, तेरे खून के रिश्ते जो है उन लोगों ने चादर नहीं दिए तो चादर कहां से ला सकता है। तो उसने कहा कि माँ मैं आते वक्त एक गुलाम से मुलाकात हुई, वो गुलाम मदीने के कमली वाले वो गुलाम मोहम्मद का गुलाम है। मैं उसने कहा, उसको जब मैंने वाकया सुनाया और उसने कहा कि बेटा मक्के में एक तरफ अगर गर्म हवाएं चले तो दूसरी तरफ ठंडी हवाएं भी चल रही है। तो माँ ने कहा वो ठंडी हवा वाला कौन है, तो कहा मोहम्मद। माँ सुनते ही कहा कि तौबा तौबा, मोहम्मद का नाम ले रहा है। मैंने सुना तो ये जादूगर है, मैंने सुना वो अपनी बातों की जादूगरी में लोगों को फंसा देता है, धर्म बदलवा देता है, मजहब बदलवा देता है। ना ना बाबा, मुझे चादर की जरूरत नहीं, तो इस जादूगर के पास मत जाना। तो बच्चे ने कहा माँ मैं तो जाऊंगा लेकिन उससे धर्म की बात नहीं करूंगा, इससे मजहब की बात नहीं करूंगा। उसके गुलाम ने कहा जिसके पास कुछ नहीं वो देता है, वही मोहम्मद है, वही अहमद है, वही मुज़म्मिल है, वही मुद्दस्सिर है, वो तो नबियों में रहमत भी है, वो देता है। मैं मजहब और धर्म की बात नहीं करूंगा। माँ ने कहा अगर इस तरह की बात है तो ठीक है जा। वो गया मक्का में, बैतुल्ला के आसपास घूम रहा है। एक देखा 14वीं रात चांद वाला चेहरा बैठा हुआ है यमनी चादर पहनकर, एक बिल्कुल मक्के की दरवाजे के सामने बैठा हुआ है। उसकी आंखें सिर्फ उधर ही देख रहा है और देख रही है किधर और नहीं। तो आकर सामने खड़ा हुआ, पूछ रहा था तुम्हारा नाम क्या है, तुम्हारा नाम क्या है। कहा बेटा मेरा नाम मोहम्मद है। तो मोहम्मद कहते ही वो दीवाने की बात उसको याद आ गई। कहा मैं एक ज़रूरत से आया, तुम्हारे गुलाम से कल मुलाकात हुई। तो उसने कहा
کہ تم ناتوا ابھی چائے مت دو, رہنے دو جی بھائی, ابھی چائے مت دو, تھوڑی بات ہو کر لینا. درود شریف صلی اللہ علیہ سیدنا و مولانا محمد. آپ لوگ ناراض تو نہیں ہے کیونکہ پریشانی ہو گیا اس سے, موضوع دوسری طرف چلے جائے. تو تمہارے غلام نے اس طرح کی واقعات اور باتیں سنائے. میں آیا ہوں, میری امی اس طرح ہے, چاچا نے دھکا مار کر اور بھتیجے بھائی نے بھی دھکا مار کر مجھے مکہ سے یعنی میرے اپنی جائیداد سے بے دخل کر دیا, نکال دیا. میں آیا ہوں, تم بے سہاراؤں کے سہارا ہو, تم یتیموں کی ملجا ہو, تم غریبوں کا ماوا ہو, تم فقیروں کا مسیحا ہو, جس کے پاس کچھ نہیں اس کو دیتے ہو, تم یتیموں کو دھکا نہیں دیتے ہو. سنا ہوں یتیموں کے اوپر تم ہاتھ پھیرا دیتے ہو. میں آیا ہوں میری امی کے لیے چادر کے لیے آیا ہوں. نبی سنتے ہی دیوانہ بن گئے, اس معصوم بچے کو سینے سے لگایا اور ایک ہی چادر سینے میں تھا. وہ کھل کر بچے کو کہا جا بیٹا یہ چادر تیری ماں کو تو دے دینا. لیکن یہ چادر لگا ہوا تھا کس کے پاس؟ جس کی بدن سے جو پسینہ نکلتا ہے اس کی خوشبو مشک عنبر سے زیادہ مہکتی ہے. نکلا ہے اس کے پاس سے جس نے بدن سے کچھ ناپاک خون نکالا تھا, کسی صحابہ نے پی لیا تو رسول نے صحابہ سے کہا تجھ پر جہنم حرام ہے. لا, کس کی بدن سے نکلا؟ جس نے اپنی ہاتھوں سے اما عائشہ کی روٹی پکڑ لی, وہ روٹی آگ نے بھی سیک نہیں پایا. نبی نے فرما دیا عائشہ جس روٹی پر محمد کے ہاتھ لگ گئی وہ آگ کبھی اس روٹی کو پکا نہیں سکتی. جا تو وہ چادر لے کے چلے جا. وہ چادر لے کے جب امی کے پاس وہ گیا, جا کر وہ چادر دی. چادر کے ساتھ چادر والے کا اثر اس بچے اور بچے کی ماں پر منتقل ہو گئی. ماں نے جو ہی چادر لی دل میں ایمان اور اسلام نے کٹک اور دستک دی, اور ماں نے کہا بیٹا مجھے وہ چادر بعد میں پہنائے گا, پہلے وہ چادر والے اور پہلے وہ کملی والے کے پاس مجھے لے کر چلے جا. ماں بھی مسلمان ہو گئی اور باپ بھی مسلمان ہو گئی. یہ تھے میرے رسول کی سنت کے. یہ سبحان اللہ. ہم تو کہیں محلے میں جھگڑا دیکھتے ہیں, بچوں کو بھی اندر کر لیتے, بیوی کو اندر کر لیتے, دروازہ بند کر لیتے, کہا وہ اپنا جانے اپنا جانے, ہم کیا کریں. ارے میرے رسول نے فرمایا اگر گناہ دیکھو زبان سے رکو, ہاتھ سے رکو, اور نہ کر سکو تو کم از کم دل سے تو برا سمجھو کہ یہ بھائی جو کر رہا ہے یہ گناہ کا کام کر رہا ہے, یہ صحیح نہیں کر رہا. اتنا بھی اگر ہم نہ کرے, جوا کھیلنے والے, سود کھانے والے, رشوت کھانے والے, زبان سے طاقت نہیں, ہاتھ سے رکنے کی طاقت نہیں, دل سے تو برا سمجھے, اگر وہ بھی نہ کرے تو ایمان کی سب سے ادنا درجہ وہ بھی نکل جائے گا, مسلمانوں کی فہرست میں بھی نہیں ہوں گے ہم. میرے عزیز و دوستو, میں یہ کہا کر رہا تھا کہ کھلاؤ, غریبوں کو کھلاؤ, اپنے پڑوس میں آؤ. میں سناتا ہوں محمد کی داستان. ابتدائی اسلام میں بازار لگتی تھی, 3 بازاریں, ایک ہے اکاز بازار, اور ایک بازار ہے ظلم جنہ, اور ایک بازار ہے ظلم جات. 3 بازاریں لگتی, اونٹ وغیرہ لے کر لوگ آتے. جس طرح ہمارے محلے علاقہ میں جو بازاریں ہوتی ہے اس میں ساگ سبزیاں وغیرہ لے آتے تھے, اسی طرح عرب کے زمانے میں 3 بازاریں لگتی. ایک بازار اونٹ کا تھا, وہاں اونٹ لایا گیا, دیہاتوں سے لوگ اونٹ لاتے, دیہاتوں سے لوگ دمبے لاتے, دیہاتوں سے لوگ بکرے وغیرہ لاتے, بیچتے. ابو جہل بھی تھا, اللہ کے نبی نے فرمایا میری امت کا فرعون ابو جہل ہے. ابو جہل بھی تھا, وہ تھا اس کے اندر چودراہٹ, دیکھو ہمارا کوئی بڑو منچ دب دے کر وہ چلتا تھا. تو آیا ایک اونٹ والے کے پاس, دیہاتی بیچارہ, غریب بیچارہ, کہا یہ اونٹ کتنے کا ہے؟ اس نے بتایا اتنے درہم کا. بولے ٹھیک ہے یہ اونٹ مجھے دے دو. اس کے آس پاس خادم وغیرہ تھے, خادموں سے کہا یہ اونٹ گھر لے چلو. ابھی غریب آدمی کو کہا ایک کام کرو, پیسے تم فلاں دن لے آنا میرے گھر سے. سمجھانے کے لیے کہہ رہا, وہ بلڈنگ والا سب سے بڑا جو بلڈنگ ہے سود کا بنا ہوا وہ اس میں ہے, میں رہتا ہوں, وہ لے آنا. یہ کیوں بیچ میں لگایا؟ سود کے پیسے, حرام کی پیسے, رشوت کی پیسے, ڈرگس کی پیسے, ہیروئن بیچ کر پیسے جمع کیے, پھر گھر بنائے. حرام گھر ہے, ناجائز گھر ہے, جس گھر میں اللہ کی لعنتیں برستی ہے. غریبوں کی پیسے مار کر گھر بنائے, یتیموں کی ڈاکہ زنی کر کے, بہنوں کی بھائیوں کی حق ہڑپ کر کے جو گھر بنایا, اب وہ اللہ کا دشمن, نبی کا دشمن گھر کے سامنے لکھتا ہے ہذا من فضل ربی. ارے گدھا, ارے وہ خبیث, یہاں ہذا من فضل ربی مت لکھ, یہ رب کا فضل نہیں, سود اللہ کا فضل ہے.
بتاؤ نہیں. رشوت اللہ کا فضل ہے, جوا کھیلنا اللہ کا فضل ہے, بہنوں کی ہڑپ کی ہوئی پیسے اللہ کی فضل ہے, بھائیوں کی حق مار کر کھانا یہ اللہ کی فضل ہے. ارے فرعون تو نے ان پیسوں سے تو گھر بنایا, اب اس گھر کے سامنے یہ کیوں لکھ رہا ہے ہذا من فضل ربی, یہ لکھ, یہ مٹھا جو لکھا ہوا ہے یہ لکھ ہذا غضب ربی, یہ لکھ, یہ میرے رب کا غضب ہے, اس لیے کہ میں زمانے کا فرعون ہوں,